बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदबिस्तान के प्रोग्राम इस्तकबाल रमज़ान नातिया का आगाज़ करते हैं। हमारे इस मुशायरे में अभी सबिया सबा साहिबा मौजूद हैं, सैयद तहीर अहमद जाफरी साहब मौजूद हैं, शाहिद कमाल भाई मौजूद हैं, मोहम्मद इफ्तिखार शफी साहब मौजूद हैं और कुछ दोस्त अभी हमें ज्वाइन कर लेंगे। तो हम मुशायरे का आगाज़ करते हैं। ज़बां पे बारे खुदाया ये किसका नाम आया कि मेरे अपने बोसे मेरी ज़बां के लिए। माशाअल्लाह। इस वक्त रमज़ान की आमद है, रमज़ान की चांद रात है। हम आज ये इस प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं दुआ के साथ कि अल्लाह हमारे सब के लिए ये रमज़ानुल मुबारक साबित हो और जिस किस्म की वबा में हम घिरे हुए हैं अल्लाह हमें इससे निकाल दे। आमीन। आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं शाहिद कमाल भाई से गुजारिश करूंगा कि वो बारगाह रिसालत में अपना हदिया नात पेश करें। जनाब शाहिद कमाल भाई। शुक्रिया यादावरी का। मेरी आवाज़ ठीक आ रही है? जी आ रही है। जी आवाज़ आ रही है। मैं बड़ी मोहब्बत बड़ी नवाजिश मैं मेरे नात को दो शेर पेश करता हूँ, फिर एक नात पेश करूंगा। फिर उसके वास्ते हर दर कुशादा हो जाए, फिर उसके वास्ते हर दर कुशादा हो जाए, तुम्हारे दर से जिसे इस्तिफादा हो जाए। वाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। फिर उसके वास्ते हर दर कुशादा हो जाए, तुम्हारे दर से जिसे इस्तिफादा हो जाए। सुभान अल्लाह। ये आरज़ू है कि मुझ पर तुम्हारी चश्मे करम, ये आरज़ू है कि मुझ पर तुम्हारी चश्मे करम, मेरे गुनाहों से बस कुछ ज्यादा हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये आरज़ू है कि मुझ पर तुम्हारी चश्मे करम, मेरे गुनाहों से बस कुछ ज्यादा हो जाए। कुछ करता हूँ कि मेरी सिमत एक नजर जरूर मेरे मेरी सिर्फ एक नजर जरूर मेरे हुजूर, मुझे इस करम का रहे हुजूर मेरे वाह। मेरी सिर्फ एक नजर जरूर मेरे हुजूर, मुझे इस करम का रहे मुझे इस करम का रहे हुजूर मेरे हुजूर। महु मेहर की ये तजल्लियां जो आया हैं यहाँ, महु मेहर की ये तजल्लियां जो आया हैं यहाँ, ये आप ही के करम का नूर मेरे हुजूर। वाह माशाअल्लाह। ये आप ही के करम का नूर मेरे हुजूर, ये आप ही के करम का नूर मेरे हुजूर। कहीं दूर ही से निगाह अब दिलजार पर, कहीं दूर ही से निगाह अब दिलजार पर, कि तड़प रहा है ये नासबूर मेरे हुजूर। वाह वाह माशाअल्लाह। कहीं दूर ही से निगाह अब दिलजार पर, कि तड़प रहा है ये नासबूर मेरे हुजूर, कि तड़प रहा है ये नासबूर मेरे हुजूर। फकत इसमें जात की बरकतों के तुफैल है, फकत इसमें जात की बरकतों के तुफैल है, मेरे कल्ब जाम जो है सुरूर मेरे हुजूर। माशाअल्लाह। फकत इसमें जात की बरकतों के तुफैल है, मेरे कल्ब जाम जो है सुरूर मेरे हुजूर। मेरे हुजूर। मेरे कल्ब जाम जो है सुरूर मेरे हुजूर। और ये अजीब अजमत लम्स है कि जनाब मन, ये अजीब अजमत लम्स है कि जनाब मन, नहीं दूर रह के भी आप दूर मेरे हुजूर।
واہ نہیں دور رہ کے بھی آپ دور میرے حضور. اور پھر دیکھیے کہ ہے وہ آپ کا، وہ کہیں بھی ہو، وہ کوئی بھی ہو. بھائی جی جی. ہے وہ آپ کا، وہ کہیں بھی ہو، وہ میرے کوئی بھی ہو، کہیں جس کا کوئی نہ ہو حضور میرے حضور. واہ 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 ماشاء واہ، اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہے وہ آپ کا، وہ کہیں بھی ہو، وہ کوئی بھی ہو، کہیں جس کا کوئی نہ ہو حضور میرے حضور. کہیں جس کا کوئی نہ ہو حضور میرے میرے حضور. حضور. دم واپسی یہ وظیفہ ورد زباں رہے. دم واپسی یہ وظیفہ، دم واپسی یہ وظیفہ ورد زباں رہے. ہے میرے حضور میرے حضور میرے حضور. واہ ماشاء دم اللہ. واپسی یہ وظیفہ ورد زباں رہے. ہے میرے حضور میرے حضور میرے حضور. ہے میرے حضور میرے حضور میرے حضور. میری سمت ایک نظر ضرور میرے حضور. مجھے اس کرم کا رہے غرور میرے حضور. بہت بڑھیا. شاہد بھائی ایک نعت اور عطا فرمائیے، پھر میں ایک نعت اور عطا فرمائیے. اچھا میں ایک نعت ایک چند شعر مجھے یاد آ رہے ہیں، میں بہت سنا دیتا ہوں. جی جی کہ ہادیے انس و جاں کی صورت ہے، ہادیے انس و جاں کی صورت ہے، میرا آقا اماں کی صورت ہے. ماشاء اللہ ماشاء ہادیے انس و جاں کی صورت ہے، واہ میرا آقا اماں کی صورت ہے. بہت ابر اچھا. بن کر برس رہا ہے کہیں، واہ ابر بن کر برس رہا ہے کہیں، اور کہیں صاحباں کی صورت ہے. اللہ. واہ ابر بن کر برس رہا ہے کہیں، اور کہیں صاحباں کی صورت ہے. بے نواؤں پہ تیرا دست کرم، بے نواؤں پہ تیرا دست کرم، سایہ مہرباں کی صورت ہے. بے نواؤں پہ تیرا دست کرم، سایہ مہرباں کی صورت ہے. بہت اچھے. واہ اور جس میں یاد نبی نہیں رہتی، جس میں یاد نبی نہیں رہتی، دل وہ خالی مکان کی صورت ہے. واہ جس میں یاد نبی نہیں رہتی، دل وہ خالی مکان کی صورت ہے. بے نواؤں پہ ان کا دست کرم، سایہ مہرباں کی صورت ہے. ماشاء ابر اللہ. بن کر برس رہا ہے کہیں، اور کہیں صاحباں کی صورت ہے. بہت ہادیے انس و جاں کی صورت ہے، میرا آقا اماں کی صورت ہے. میرا آقا اماں جس کی میں یاد نبی نہیں رہتی، دل وہ خالی مکان کی صورت ہے. بڑی نہ بڑی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اب ہم سے پہلے کہ ہم اگلے دوست کو دعوت دیں، اے خاصائے خاصان وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے. جو دین بڑی شان سے جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے. آج جس کا ماحول چل رہا ہے، جس وہ ہے، ہم دعا کر سکتے ہیں. اور میں اب دعوت سخن دے رہا ہوں جناب سید صغیر جعفری صاحب سے. گزارش کروں گا کہ وہ ہدیہ نعت پیش کریں. ذکر سے آقا کے سارے دل معطر ہو گئے. دیکھیے کہ ذکر سے آقا کے سارے دل معطر ہو گئے. ہمیں خوش قسمت کہ آقا آپ رہبر ہو گئے. ہم ہیں خوش قسمت کہ آقا آپ رہبر ہو گئے. ایک بہت احسان رب کا سر پہ کملی آ گئی. اے بہت احسان رب کا سر پہ کملی آ گئی. رحمت للعالمین سب کا مقدر ہو گئے. رحمت للعالمین سب کا مقدر ہو گئے. اور ذکر سے آقا کے سارے دل معطر ہو گئے. ہم ہیں خوش قسمت
کہ آقا آپ رہبر ہو گئے. اور پھر دیکھیے کہ میں مدینے کے رخ پہ جب نکلا، میں مدینے کے رخ پہ جب نکلا، میں مدینے کے رخ پہ جب نکلا، زندگی کا مزہ ہی تب نکلا، میں مدینے کے رخ پہ جب نکلا. اور جب بھی میں نے نبی کا نام لیا، جب بھی میں نے نبی کا نام لیا، آنکھوں سے میری تب نکلا. جب بھی میں نے نبی کا نام لیا، آنکھوں سے میری تب نکلا. اور میری آنکھوں میں ہے وہی منظر، میری آنکھوں میں ہے وہی منظر، میری آنکھوں میں ہے وہی منظر. میں وہی ہوں وہاں سے کب نکلا، میری آنکھوں میں ہے وہی منظر. میں وہی ہوں وہاں سے کب نکلا. اور میں تھا مصروف ساری دنیا میں، میں تھا مصروف کار دنیا میں، پھر کہیں سے کوئی سبب نکلا. میں تھا مصروف کیا کہنے، بہت اچھے، بہت اچھے سے گیتا. اور روح و دل کا وہی ٹھکانہ ہے، روح و دل کا وہی ٹھکانہ ہے، روح و دل کا وہی ٹھکانہ ہے. میں مکمل وہاں سے کب نکلا، روح و دل کا. بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے بھائی، واہ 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 واہ. میں واہ مکمل واہ واہ وہاں سے واہ سبیر بھائی، واہ واہ واہ. میں مدینے کے رخ پہ جب نکلا. اور سے مراد بھائی کہ چھاؤں ٹھنڈی وہاں مدینے میں، بہت اچھا. چھاؤں ٹھنڈی وہاں مدینے میں، کیونکہ ہے صاحبہ مدینے میں. چھاؤں ٹھنڈی وہاں مدینے میں، کیونکہ ہے صاحبہ مدینے میں. اور وہ ملے عرصے حیات مجھے، کیا کہنے، وہ ملے عرصے حیات مجھے، وہ ملے عرصے حیات مجھے. سنتا جاؤں اذاں مدینے میں، وہ ملے عرصے حیات مجھے. سبحان اللہ. سنتا جاؤں اذاں مدینے میں، چھاؤں ٹھنڈی وہاں مدینے میں. اور میری آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑی، میری آنکھوں میں آنسوؤں کی جھڑی، میری آنکھوں میں آنسوؤں بہت کی اچھے سے جھڑی. سب. آنسوؤں کی زباں مدینے میں، بھائی بہت عمدہ، بہت عمدہ، واہ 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 واہ. کی جھڑی واہ سبیر بھائی، واہ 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 واہ. مدینے میں. اور ہر کسی کو وہاں قرار ملے، ہر کسی کو وہاں قرار ملے ہے جب آستاں مدینے میں. ہر کسی کو وہاں قرار ملے ہے جب آستاں مدینے میں. اور ان کے قدموں کی دھول خاک مل جائے، ان کے قدموں کی خاک مل جائے ہے یہ حسرت وہاں مدینے میں. ان کے قدموں کی خاک مل جائے ہے یہ حسرت وہاں مدینے میں. اور وہ ملے عرصے حیات مجھے، وہ ملے عرصے حیات مجھے. سنتا جاؤں اذاں مدینے میں، بہت چھاؤں ٹھنڈی وہاں مدینے. بہت. واہ واہ. سخن کو رتبہ ملا ہے میری زباں کے لیے، زباں ملی ہے مجھے نعت کے بیاں کے لیے. تو میں اب محترمہ صبیہ صبا
से गुजारिश करूंगा कि वो हद नात बारगाह रिसालत में पेश करें। मोहतरमा सबिया सबा साहिबा। रहमत वाह भरी वाह वाह वाह। एक ऐसी नजर करें, हम बार बार सूए मदीना सफर करें। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। वाह रहमत वाह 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 एक ऐसी नजर करें, हम वाह वाह बार वाह वाह। सूए मदीना सफर करें। खुलते ही आँख मदीना सफर करें। देख वाह लें रोजा हुजूर का, खुलते ही आँख देख लें रोजा हुजूर का। वाह ऐसा कुछ एहतमाम मेरे चारागर करें। पहचान वाह थी उन्हें भी कि जो मानते न थे, पहचान थी वाह उन्हें भी कि जो मानते न थे। खैरुल बशर सभी के दिलो जा में घर करें। पहचान वाह थी उन्हें भी वाह कि वाह जो वाह मानते न थे। खैरुल बशर सभी के वाह वाह दिलो जा में घर करें। आसानियां मिली हैं वाह वसीले से आपके, आसानियां मिली हैं वाह जी वाह। वसीले से आपके। वसीले से आपके। एहसानियात आपके बाद चश्म तर करें। वाह एहसान याद आपके बाद चश्मे तर करें। उम्मत को फिर हजूर जरूरत है आपकी, उम्मत को फिर हजूर जरूरत है वाह आप। रुख अपना फिर हजूर खुदारा इधर करें। बहुत अच्छे, उम्मत बहुत अच्छे। बहुत शुक्रिया। उम्मत को फिर हजूर जरूरत है आपकी, रुख अपना फिर हजूर खुदारा इधर करें। जिक्रे नबी से दिल में अजब रोशनी हुई, जिक्रे नबी से दिल में अजब रोशनी हुई। तौसीफ मुस्तफा तो सबा उम्र भर करें। वाह जिक्रे नबी से दिल में अजब रोशनी हुई। तौसीफ मुस्तफा तो वाह सबा उम्र भर करें। वाह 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 ये वहाँ मदीने वाह में लिखी हुई एक चंद शेर थे वो। अपनी आंखों को वाह फिर वाह वाह भिगोए जा, अपनी आंखों को फिर वाह भिगोए जा, फिर मदीने में जाके रोए जा। वाह वाह कि ये मौका तुझे वाह मिले न मिले, ये मौका तुझे मिले न मिले, मैल दिल में अगर है धोए जा। विर्द जारी रहे मदीने में, विर्द जारी रहे मदीने में, इसमें आजम कोई पिरोए जा। विर्द जारी रहे मदीने में, इसमें आजम कोई पिरोए जा। नाम लेवा है तालिबे बख्शिश, नाम लेवा है तालिबे बख्शिश, उनके दिल में करम समोए जा। नाम लेवा है तालिबे बख्शिश, उनके दिल में करम समोए जा। दिल की दुनिया में नूर भर जाए, दिल की दुनिया में नूर भर जाए, रहमतों की तलब में खोए जा। अपनी आंखों को फिर भिगोए जा, फिर मदीने में जाके खोए जा। जमी उम्मती आसमां है मोहम्मद, जमी उम्मती आसमां है मोहम्मद, नमाजे जहां की अज़ा है मोहम्मद। बहुत वालहाना सलामो सलाम, दरूदों की बारिश जहां है मोहम्मद। उन्हें तो बनाया जहानों की खातिर, तो क्या मैं कहूँ बेकरां है मोहम्मद। नजर में कहाँ इतनी ताबे नजारा, नजर में कहाँ इतनी ताबे नजारा, दिलों के मगर दरमियां है मोहम्मद। कभी रोते रोते गमे दिल सुनाऊं, कभी ढूंढती हूँ कहाँ है मोहम्मद। हबीबे खुदा है रसूले मुकर्रम, हमारे लिए साहिबा है मोहम्मद। एक रजा भाई ने एक दुआ शुरू की थी शुरू में, तो मैं उसको आगे बढ़ाती हूँ। मैंने दुआ ही लिखी है ये। मेरे मालिक तू वबाओं से बचाए रखना, मेरे मालिक तू वबाओं से बचाए रखना, हर बुराई से खताओं से बचाए रखना। एक इबादत में मुझे लज्जत कौनैन मिले, एक इबादत में मुझे लज्जत कौनैन मिले, काहिली जैसी सजाओं से बचाए रखना। एक इबादत में मुझे लज्जत कौनैन मिले, काहिली जैसी सजाओं से बचाए रखना।
جو نہیں جانتے تو کتنا کرم کرتا ہے، جو نہیں جانتے تو کتنا کرم کرتا ہے، سرکشوں کو بھی جفاؤں سے بچائے رکھنا، جو نہیں جانتے تو کتنا کرم کرتا ہے، سرکشوں کو بھی جفاؤں سے بچائے رکھنا، خالی ہاتھوں سے فقط تیرا سہارا مانگیں، خالی ہاتھوں سے فقط تیرا سہارا مانگیں، تند اور تیز ہواؤں سے بچائے رکھنا، خالی ہاتھوں سے فقط تیرا سہارا مانگیں، تند اور تیز ہواؤں سے بچائے رکھنا، مالک کون و مکان تیرا سہارا کافی، مالک کون و مکان تیرا سہارا کافی، دنیا داروں کے خداؤں سے بچائے رکھنا، مالک کون و مکان تیرا سہارا کافی، دنیا داروں کے خداؤں سے بچائے رکھنا، بخششیں مانگے نبی کے صدقے، بخششیں مانگے نبی کے صدقے، ساری دنیا کی بلاؤں سے بچائے رکھنا، بخششیں مانگے نبی کے صدقے، ساری دنیا کو بلاؤں سے بچائے رکھنا۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ قبول کرے، اور یہ بہت مبارک دیتی ہوں آپ، یہ مختصر سی لیکن بہت اچھی محفل آپ نے منعقد کی ادبستان سے، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ محترمہ صبیہ صبا صاحبہ۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ چند گلہائے عقیدت جو ہے، یہ جو حضور کی خدمت میں آج جب رمضان المبارک کی چاند رات ہے تو ان کی خدمت میں یہ ہدیہ نعت پیش کر سکیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقاں وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ آپ تمام شرکا کا بہت بہت شکریہ، جناب شاہد کمال صاحب، جناب صغیر احمد جعفری صاحب، صبیہ صبا صاحبہ، اور یہ ناچیز رضا صدیقی۔ اجازت چاہتا ہوں، ادبستان کے کسی اور پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔